Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. First of all, I'm very thankful to the management of Peshawar University and specifically to the chairman. And I'm thankful to the Department of Journalism and Mass Communication. I'm really sorry. I am Hamad Safi and I'm a later professor. People call me Nana Professor, but I am not actually. They call me by love. They love me. They like me. So that's why people call me Nana Professor. But I salute to the professor, as we have Mr. Bhagat Ahmad sir. He is also a professor. So I salute to him. You have PhD and you have 15 to 16 years experience if you are a professor. So today we'll be talking about the success, story of success, but start from the challenges. दुनिया में हर कदम, हर लम्हा, हर एक पल चैलेंज है. हर एक मिनट, हर सेकंड, हर एक डे, हर एक मंथ, हर एक साल चैलेंज ही चैलेंज है. जब हम इस दुनिया में पैदा हो जाते हैं तो सबसे पहला चैलेंज जो हमारा होता है वो चलना. इंसान जगह एक दफा गिरा नहीं होता, वो चलना नहीं सीखता. मैं हूं तो मैं भी बचपन में बहुत गिरा हूं, तब मैंने जाकर चलना सीखा है. हम हर एक चीज में फेल होते हैं, फिर बाद में सक्सेस होते हैं. हम कहते हैं कि फेलियर इज ऑपोजिट ऑफ सक्सेस. एक फेलियर होता है, एक सक्सेस होता है. गलत, ये बात गलत है. फेलियर ऑपोजिट नहीं होता सक्सेस का. फेलियर जो है वो पहला हिस्सा है और मेन हिस्सा है सक्सेस का. सक्सेस जिसे हम कामयाबी कहते हैं, विक्ट्री, जब हम अपने लाइफ से सेटिस्फाइड होते हैं. तो याद रखिएगा कि दुनिया में कोई भी चीज मुफ्त नहीं है. हम अगर दुकानदार के पास जाते हैं, पैसे देते हैं तब वो चीज देता है, पैसे नहीं देते तो वो नहीं देता. फ्री में नहीं है कोई. अब आप सोच रहे होंगे कि भिखारी तो भीख फ्री में लेते हैं. वो भी भीख फ्री में नहीं लेता. उसके पास भी कोई चीज है जो वो लोगों को देता है, तब लोगों से भीख देते हैं, तब लोगों से जाकर पैसे देते हैं. वो है इज्जत. उनके पास इज्जत का वजूद उनके पास होता है. वो अपना ग्रेस डाउन करके, अपनी डिग्निटी डाउन करके वो हाथ आगे करते हैं और पैसे मांगते हैं. तो जो भी हाथ आगे करते हैं वो शर्म से डिग्निटी, अपनी ग्रेस को डाउन करके, खत्म करके हाथ आगे करता है. तो याद रखिए, दुनिया में कोई भी चीज मुफ्त नहीं है. हर एक चीज की अपनी एक कीमत है, एक वैल्यू है, एक वर्थ है. हर एक चीज की, कोई चीज भी मुफ्त नहीं. अब है सक्सेस की. दुनिया में हर आदमी सक्सेस होना चाहता है, लेकिन हम सोचते हैं कि सक्सेस क्या चीज है. हम सोचते हैं कि सक्सेस ये है कि बड़ी गाड़ी हो, बड़ा बंगला हो और साथ में स्विमिंग पूल भी हो, बड़ी सी बस लग्जरियस लाइफ हो, इसे हम सक्सेस कहते हैं. लेकिन नहीं, सॉरी सर. सक्सेस वो होता है विक्ट्री, जब हम अपने लाइफ से सेटिस्फाइड होते हैं, वो हमारी सक्सेस है. हम सक्सेस तब होते हैं जब हम अपने लाइफ से सेटिस्फाइड हो जाते हैं. देखिए कि पैदाइशी कोई साइंटिस्ट नहीं होता, पैदाइशी कोई स्टीव जॉब नहीं होता, पैदाइशी कोई बिल गेट्स नहीं होता, कोई पैदाइशी बड़ा आदमी नहीं होता. वो कदम कदम पर स्टेप्स के बाद फिर जाकर सक्सेस हो जाता है, कामयाब हो जाता है, अपना ड्रीम उसका जो फुलफिल हो जाता है. तो यहाँ अब मैं आपको कुछ स्टेप्स जो है वो स्टार्टिंग के 3 स्टेप्स है जो स्टार्ट है और जिससे हमारी 80% सक्सेस मुकम्मल होती है. अगर हम इस पे सोच करें, इस पे जरा ध्यान दें, फोकस करें और इसी को अपनाएं. पहली है हार्ड वर्क, मेहनत बहुत जरूरी है. हम मेहनत नहीं करते तो हम कामयाब नहीं हो सकते, हम स्ट्रगल नहीं करते. दुनिया में याद रखिए दो तरह के लोग होते हैं. दुनिया में 2 तरह के किस्म के. एक होता है ड्रीमर और एक होता है रिस्क टेकर. ड्रीमर ड्रीम करता है, सोच करता है, अपने लिए गोल सेलेक्ट करता है, डायरेक्शन सेलेक्ट करता है, लेकिन जब जाता है रास्ते में थोड़ी सी मुश्किलात आती है, पीछे हट जाता है. लेकिन ये नहीं, अगर आप राइट वे पे हैं तो आपको मुश्किलात खामखा आएंगी. जैसे कि मेरी मंजिल है कि मैं वहां से उधर जाऊं, उस दीवार तक ये मेरा मंजिल है कि जाऊं, लेकिन कुछ लोग इधर से भौंकेंगे, कुछ लोग इधर से, कुछ नीचे से, कुछ ऊपर से. आसपास को जो एनवायरमेंट है वो तुझे घेर लेगा और कहेगा नहीं जा सकते, तुम नहीं बन सकते, कर ही नहीं सकते. हमारे दिमाग पे भी रोस आता है, उसे मान लेते हैं और हम चले जाते कि नहीं कर सकते. मड़ा मैं दरमियान में कौन जप की लाशों क्या माँ. यस, हम कहते हैं ना जप की लाशों क्या माँ. तो फिर यही है. लेकिन याद रखिए कि चैलेंज जो होता है वो हमें फेस करने चाहिए. 2 तरह के चैलेंज. एक होता है कि आदमी चैलेंज कर लेता है, जीत जाता है चैलेंज में,
اور ایک ہوتا ہے جو دل سے قبول کرتا ہے, ایکسپٹ کرتا ہے چیلنج کو کہ آؤ بھائی میں تیار ہوں, ریڈی ہوں. جو دل سے قبول کرتا ہے وہی پھر جیتتا ہے. ہم کہتے ہیں نا کہ جب چیلنج ہوتا ہے, ایک تو چیلنج میں جیت ہوتی ہے اور دوسری کیا ہوتی ہے, جیت ہوتی ہے اور دوسری کیا ہوتی ہے, ہار. تم لوگوں نے ہار بولا لیکن نہیں, یہ ہار نہیں ہے, دوسری ہے سیکھنا. ہار نام کا کوئی چیز ہے ہی نہیں. لرننگ, ہر نام کی کوئی چیز ہم زندگی میں ہے ہی نہیں. اگر ہم اپنی زندگی سے ہار نام نکال لیں, دنیا کے قدم قدم پر جو چیلنج ہے اسے دل سے قبول کر لے, ایکسپٹ کر لے, تو ہم پھر بن سکتے ہیں جو ہماری ڈریم ہوتی ہے. وی کین ڈو دیٹ اینڈ وی کین بی ایز وی وانٹ. بس ایک لفظ آپ کی پوری تقدیر بدل کر دے گا, آپ کی پوری تقدیر بدل دے گا. لیکن ہم اس پہ جب کام کریں, ایسے بھی نہیں ہے کہ صرف ڈال دو بس دن رات سو, کام نہ کرو, دن رات خراٹے مارو, گھر میں جاؤ بس آرام سے بیڈ پر سوئے کہ بھائی کچھ بھی نہیں, خود ہی کامیاب ہوں گا نا, لوگ آئیں گے نا. ایسا نہیں ہوتا. ہم جب اسٹرگل کرتے ہیں, جس طرح میں نے کہا, ڈریمر ڈریم کرتا ہے, سوچتا ہے, آگے جاتا ہے لیکن فیل ہو جاتا ہے, وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے, لیکن رشتے کا ہار نہیں مانتا. He doesn't give. رشتے کو دن رات محنت کرتا ہے, وہ اسٹرگل کرتا ہے, ہارڈ ورک کرتا ہے, لیکن وہ ہار نہیں مانتا. اس پہ جو بھی مشکل آتا ہے وہ لوگوں کو نہیں دیکھتا کہ لوگ کیا کہتے ہیں. اپنا کام, اپنا ڈائریکشن, اپنا وے. وہ اپنے کلاس کا خیال نہیں رکھتا, وہ اپنے کچھ کا خیال بھی نہیں رکھتا, بس ایک مشن ہو اس کو اوپر لگے رہو. یس ایگزیکٹلی, تو اسٹرگل کرتا ہے. ڈریمر ڈریم کر تو سو جاتا ہے رات کو, خراٹے مارتا ہے, لیکن رشتے کر وہ جاگا ہوتا ہے, وہ کام کر رہا ہوتا ہے, سرچنگ کر رہا ہوتا ہے, اپنے لیے ٹاپکس لیکچرز ریڈی کرتا ہے, اپنا جو مشن ہے ویژن ہے اس پہ کام کرتا ہے کہ بھائی یہ تو سو رہے, میں تو چلو کام کروں نا, کہ کل کو یہ سویا رہے گا, میں تو کچھ کروں کہ میرا تو کوئی نام ہو نا, سکسیس ہو جاؤ, کامیاب ہو جاؤ, وکٹری حاصل کر سکوں, اپنے لائف سے سیٹسفائڈ ہو جاؤں. تو یہ ہے. دوسری ہے صبر. صبر کا وجود ہونا چاہیے خواہ. صبر بہترین چیز ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ہر روز گلی سے گزرتے تو بوڑھی عورت ان پہ گن ڈالتی ہے, انہوں نے صبر کیا, 4 مہینے متواتر گن ڈالے, لیکن ایک دن نہیں ڈالا تو وہ پریشان ہو گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی سے پوچھا کہ کیوں آج اس نے مجھ پہ گن کیوں نہیں کرا. انہوں نے اس سے کہا کہ وہ بیمار ہے. پھر وہ ان کی بیمار پرسی کے لے جاتے ہیں, تو پھر وہی ادھر ہی اس کے ساتھ ہی وہ عورت اسلام قبول کر لیتی ہے. تو صبر بہترین چیز ہے. دنیا میں ایک چیز ہے جو کسی کے لیے نہ صبر کرتی ہے اور نہ رکتی ہے. ایگزیکٹلی. ہم اس کے لیے صبر کرتے ہیں کہ وقت آئے گا, ہم صبر کرتے ہیں اچھا ابھی 3 بجے, 4 بجے کب بجیں گے, تو ہم صبر کر, وہ نہیں کرتا, وہ تو اپنے ڈائریکشن اس کے پاس ہوتا ہے, چلے جاتا ہے. تو دنیا میں ہمیں 3 طرح کے جو چیلنجز ہوتے ہیں وہ اسے ہم فیس کرتے ہیں. پہلی چیلنج جو ہوتی ہے وہ ہم اپنے آپ, مطلب خود ہی وہ چیلنج ہم اپنے اوپر ڈالتے ہیں, خود ہی اس کو فیس کرتے ہیں کہ یہ میری ذمہ داری ہے, میں کروں گا, چیلنج جو ہے. دوسری ہے وہ ہمیں نیچر دیتی ہے, جو قدرت جو ہے وہ چیلنج آپ کو دے دیتی ہے. اور تیسری جو ہے آپ کے پیرنٹس, آپ کی انوائرمنٹ آپ پہ دباؤ ڈال کر وہ چیلنج دے دیتی ہے. تو جب آنکھیں کھلتی ہے بچے کی, جیسے میں نے کہا, تو گر کر وہ پھر چلنا سیکھتا ہے. تو پھر تیسری چیلنج اس کے لیے کیا ہوتی ہے, اسکول. اسکول جب جاتا ہے, اسکول میں ٹیچر کیا کرتے ہیں, وائٹ بورڈ پر کام کر کے چھوڑ دیتے, سمجھاتے کچھ بھی نہیں ہے, بچوں کو چپکے سے مارتے ہیں. تو زیادہ میکسیمم لوگ ہوتے ہیں تو وہ فوکس نہیں ہو جاتا نا, ٹیچر فوکس نہیں کرتا, تو ان کے پاس تو پھر ایک ہی ہتھیار, ایک ہی ویپن ہوتا ہے, چکا پکڑو, سب کو لائن چپ, ابھی میں کھڑا ہو جاؤں, اسٹک اٹھاؤں اور آپ سب کو ایک ایک مارو, تو درد ہوگا نا, خواہ ہوگا. تو بچہ بھی اسی در سے بچہ ڈرتا ہے, وہ پھر اسکول نہیں جاتا. پھر کل اگر نہیں جاتا کل اسکول تو ماں باپ اسے 2-3 تھپڑ مار دیتے ہیں. پھر کل پھر کہے گا یوں چھٹی میں ہو کر آزاد وہ سب پیڑی دلا سب یا بولا چھٹی کو, تو وہی ہوتا ہے نا, تو وہ پھر چھٹی کرنا ہے. اسی چھٹی میں اس کا دل چھٹی ختم ہو جاتا ہے, پھر وہ گھر پہ رہ جاتا ہے. تو یہ ٹیچرز کی ذمہ داری ہے کہ اس بچے کو سکھایا. ابھی تیسری پارٹ جو ہے ہماری سکسیس کی, وہ ہے